बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, शम्स मकसूद की बैठक में आपको खुशामदीद। और जनाब मैं हूँ आपका दोस्त शम्स मकसूद। उर्दू बाज़ार लाहौर में इस वक्त जनाब अली में बैठा हुआ हूँ और आज यहाँ पर सर्दी भी बहुत ज़्यादा है और मैंने भी जो है वो अपने आप को जो है वो बिल्कुल पैक किया हुआ है, कवर किया हुआ है और हमेशा की तरह जो है वो अच्छी वीडियोस जो है वो आपकी खिदमत में लेके हाज़िर होता हूँ। और आज भी बड़ी ज़बरदस्त जो है वो आइटम्स जो है वो आपकी खिदमत में लेके हाज़िर हो रहा हूँ और इंशाल्लाह जो है वो आज की वीडियो जो है वो आपको पसंद आएगी। आज की वीडियो को जो है वो आप बहुत एंजॉय भी करेंगे। वीडियो को जो है वो आपने एंड तक देखना है ताकि जो है वो मुकम्मल मालूमात जो है वो आपको मिले। हर चीज़ के मुतालिक मुकम्मल इन्फॉर्मेशन डिटेल के साथ जो है वो आपको देने के लिए जा रहा हूँ। चैनल पर जो है जनाब अली अगर आप नए हैं तो हमारे चैनल को जो है वो सब्सक्राइब कर दें, बेल आइकन पर ज़रूर क्लिक कीजिएगा ताकि आने वाली इन्फॉर्मेटिव वीडियोज़ आपको मिलती रहें। तो चले जी हम चलते हैं अपनी वीडियो की तरफ। ये स्क्रीन पर जो है वो आपको डॉलर कंपनी की जो है वो माई पेंसिल वॉव के नाम से जो है वो नज़र आ रही है और ये जनाब 12 पीस की ये पैकिंग जो है वो आपको होल सेल रेट पर जो है वो मिलेगी जी 192 रुपये दर्जन। ज़बरदस्त सेल है इस आइटम की भी और बेहतरीन पेंसिल है ये भी। और इसके अंदर जो है वो तकरीबन 3 से 4 कलर भी जो है वो पेंसिल के होते हैं, जिसमें जो है वो येलो भी है, जिसके अंदर जो है वो आपको स्काई ब्लू भी है, इसके अंदर ब्लू भी है, रेड भी है। ये डिफरेंट कलर जो है वो इसके अंदर जो है वो आपको मिलेंगे। हाँ भाई, कैसी लगी आगे स्वाद? पर आपको डॉलर कंपनी ही की एक और माई पेंसिल जो है वो आपको नज़र आ रही है और ये जनाब आपको आर्टिकल नंबर 456 और ये जो है वो 12 पीस की पैकिंग 180 रुपये में ये आपको होल सेल रेट पर मिलेगी। इसके अंदर जो है वो ब्लू और रेड ये 2 कलर्स जो है वो आपको अवेलेबल होंगे। स्क्रीन पर आपको ये डॉलर कंपनी का जो है वो ब्लिस फाउंटेन पेन जो है वो नज़र आ रहा है और क्या खूबसूरत और ज़बरदस्त किस्म के जो है वो कलर्स हैं। 10 पीस की ये पैकिंग जो है वो आपको मिलेगी जनाब होल सेल रेट पर 530 रुपये में, यानी कि जनाब अली ये 53 रुपये में एक पीस जो है ये आपको होल सेल रेट पर कॉस्ट करता है। स्क्रीन पर आपको नज़र आ रहा है जी डॉलर का जो है वो ग्लैम फाउंटेन पेन और ये भी जो है मुख्तलिफ़ कलर्स में अवेलेबल है और डॉलर कंपनी का। और 10 पीस की ये पैकिंग जो है वो आपको जो इस वक्त स्क्रीन पर जो है नज़र आ रही है 380 रुपये में ये जो है वो खूबसूरत कलर जो है वो होल सेल रेट पर उर्दू बाज़ार लाहौर से मिलेंगे। यानी कि इसका मतलब ये हुआ कि जो है ये आपको 38 रुपीज़ का जो है वो एक पीस होल सेल रेट पर कॉस्ट कर रहा होता है। स्क्रीन पर जो है वो आपको ये डॉलर कंपनी का जो है वो SP10 रेमबो के नाम से जो है वो ये आपको फाउंटेन पेन जो है नज़र आ रहा है। इसके अंदर जो है वो बड़े ही सॉफ्ट और ख़ूबसूरत कलर्स भी जो है वो आपको नज़र आ रहे हैं। SP10 का ये डब्बा जो है वो होल सेल रेट पर जनाब आपको उर्दू बाज़ार से मिलेगा सिर्फ़ और सिर्फ 470 रुपये में मिलेगा। ये स्क्रीन पर इस वक्त जो है वो नज़र आ रहा है आपको डॉलर कंपनी का जो है वो FP5 फाउंटेन पेन और इसके अंदर भी जो है वो बड़े ही शानदार खूबसूरत कलर हैं। ग्रीन है, ब्लू है, स्काई ब्लू है, पिंक है और रेड है। ये आपको 350 रुपये में होल सेल रेट पर उर्दू बाज़ार लाहौर से मिलेगा। एक पीस जो है ये आपको तकरीबन 35 रुपये में कॉस्ट कर रहा होता है। ये स्क्रीन पर जो है वो आपको ये प्रोडक्ट जो है वो डॉलर की नज़र आ रही है। डॉलर का जो है वो स्केच लाइन मार्कर और ये बड़ी ही धुआंधार आइटम है और अक्सर जो है वो मार्केट में ये रहती भी शॉर्ट है। स्केच मार्कर जो है वो ये इस वक्त जो है वो डॉलर की जो है वो सबसे ज़्यादा टॉप सेल यानी कि सबसे ज़्यादा बिकने वाली आइटम है और 10 पीस की ये पैकिंग होल सेल रेट पर आपको जनाब मिलेगी 145 रुपये में। ये स्क्रीन पर इस वक्त आपको ये डॉलर कंपनी का जो है वो परमानेंट मार्कर जो है वो आपको नज़र आ रहा है जी स्क्रीन पर और ये नंबर है जी इसका, ये जो है वो एक इसका 70 नंबर और एक होता है जी 90 नंबर। 70 नंबर जो है वो होता है जी गोल्ड टिप में और 90 नंबर होता है जी कट टिप में। और 12 पीस का ये पैकेट जो है वो आपको होल सेल रेट पर मिलेगा जी 600 रुपये में।
یہ اسکرین پر آپ کو نظر آ رہا ہے جی ڈالر کمپنی کا جو ہے وہ بورڈ مارکر، یعنی کہ جو ہے وہ ڈرائی اریز مارکر، اور یہ جو ہے وہ آپ کو 12 پیس کی پیکنگ جو ہے وہ ہول سیل ریٹ پر ملے گی 630 روپے میں، اردو بازار لاہور سے۔ اسکرین پر جو ہے وہ آپ کو یہ ڈالر کمپنی کا جو ہے وہ جیل 1 کے نام سے جو ہے وہ آپ کو یہ پین جو ہے وہ نظر آ رہا ہے۔ اس کے اندر جو ہے وہ آپ کو چاروں کلر ہی جو ہے وہ اویلیبل ہوں گے۔ میرے پاس اس وقت اسکرین پر جو آپ کو گرین جو ہے وہ نظر آ رہا ہے، 12 پیس کی پیکنگ ہے۔ اس میں آپ کو ریڈ بھی ملے گا، اس میں آپ کو بلو بھی ملے گا، اور اس میں آپ کو بلیک بھی ملے گا، اور یہ ایک پیس جو ہے وہ تقریباً آپ کو جو ہے وہ 52 روپے میں یہ کاسٹ کر رہا ہوتا ہے، یعنی کہ 12 پیس کی جو یہ پیکنگ ہے یہ آپ کو ملے گی 584 روپے تقریباً جو ہے وہ یہ آپ کو درجن جو ہے وہ مل رہا ہوگا۔ یہ اسکرین پر جو ہے وہ آپ کو یہ ڈالر کمپنی کا جو ہے وہ جیل 1 کے نام سے جو ہے وہ یہ پین جو ہے وہ نظر آ رہا ہے۔ اس کے اندر جو ہے وہ باکس کے اندر جو ہے وہ 12 پیس ہوتے ہیں۔ اس کے اندر جو ہے وہ آپ کو گرین، ریڈ، بلو اور بلیک یہ سارے کلرز جو ہے وہ آپ کو ملیں گے، اور یہ تقریباً آپ کو 624 روپے کا یہ باکس جو ہے وہ ہول سیل ریٹ پر کاسٹ کر رہا ہوتا ہے۔ اسکرین پر آپ کو ڈالر کمپنی کا جو ہے وہ جیٹ فلو ہائیبریڈ بال پین جو ہے وہ نظر آ رہا ہے، اور یہ جو ہے وہ جناب علی 12 پیس کی پیکنگ، جس کے اندر جو ہے وہ آپ کو بلو کلر بھی ملے گا، بلیک بھی ملے گا، گرین بھی ملے گا اور ریڈ بھی ملے گا۔ یہ آپ کو 320 روپے درجن جو ہے وہ ہول سیل ریٹ پر یہ باکس جو ہے وہ کاسٹ کر رہا ہوتا ہے۔ اسکرین پر جو ہے وہ آپ کو ڈالر کمپنی کا جو ہے یہ پوائنٹر جو ہے وہ نظر آ رہا ہے، اور یہ جناب علی 10 پیس کی پیکنگ، اور اس کے اندر جو ہے وہ آپ کو چاروں کلر اویلیبل ہوں گے، یعنی کہ آپ کو بلیک بھی ملے گا، بلو بھی ملے گا، گرین بھی ملے گا اور ریڈ بھی ملے گا، اور یہ آپ کو 220 روپے کا یہ جو 10 پیس کا پیک ہے یہ ہول سیل ریٹ پر ملے گا۔ ایک پیس جو ہے یہ آپ کو تقریباً 22 روپے میں کاسٹ کر رہا ہوتا ہے۔ ابھی یہ اسکرین پر اس وقت جو ہے وہ آپ کو ڈالر کمپنی کی جو ہے وہ ڈرائی اریز مارکر، یعنی کہ بورڈ مارکر انک جو ہے وہ نظر آ رہی ہے اسکرین پر۔ 15 ml کی یہ پیکنگ ہے، اور ایک باکس کے اندر جو ہے وہ مزید ہوں گی جی 12 بوٹلز، اور یہ 930 روپے میں یہ 12 بوٹلز کا جو ہے وہ یہ پیک آپ کو ملے گا۔ تقریباً جو ہے یہ آپ کو 75 روپیز تک جو ہے یہ ایک بوٹل کاسٹ کر رہی ہوتی ہے۔ یہ اسکرین پر آپ کو ڈالر کمپنی کی جناب یہ پرماننٹ مارکر انک جو ہے وہ نظر آ رہی ہے، 15 ml کی پیکنگ، اور اس باکس کے اندر بھی جی مزید ہوں گی 12 بوٹلز، اور یہ بھی جو ہے وہ آپ کو تقریباً 900 روپے کا جو ہے یہ باکس کاسٹ کر رہا ہوتا ہے۔ ایک پیس جو ہے یہ آپ کو ملے گا تقریباً 75 روپے میں یہ کاسٹ ہول سیل ریٹ پر کر رہا ہوتا ہے۔ اسکرین پر آپ کو یہ ڈالر کمپنی کا جو ہے وہ ایک بال پین جو ہے وہ نظر آ رہا ہے BP3 کے نام سے، اور 0.7 جو ہے وہ اس کی نیڈل کے ٹپ کا سائز ہے، اور یہ جو ہے وہ آپ کو 10 پیس کی پیکنگ جو ہے وہ ہول سیل ریٹ پر ملے گی 210 روپے میں، اور اس کے اندر جو ہے وہ آپ کو بلو، بلیک، گرین اور ریڈ جو ہے یہ چاروں کلر بھی جو ہے وہ اویلیبل ہوں گے۔ جو ہے وہ اسکرین پر آپ کو یہ ڈالر کلپر جو ہے وہ BP1 کے نام سے جو ہے وہ بال پین نظر آ رہا ہے، اور یہ جو ہے وہ آپ کو چاروں کلر میں اویلیبل ہوگا، جس میں جو ہے وہ آپ کو بلیک، بلو، ریڈ اور گرین یہ 4 کلر ہوں گے، اور یہ آپ کو 10 پیس کی جو یہ پیکنگ ہے یہ باکس ہے یہ ملے گا جناب 135 روپے میں یہ ہول سیل ریٹ پر آپ کو ملے گا۔ جی ابھی یہ اسکرین پر آپ کو ڈالر کمپنی کی جو ہے وہ انک فاؤنٹین پینک جو انک جو ہے وہ نظر آ رہی ہے، اور یہ 60 ml کی پیکنگ جو ہے وہ اس وقت ہے، اور تقریباً اس کے اندر جو ہے 12 پیس ہر باکس کے اندر ہوتے ہیں۔ 575 روپے میں یہ باکس جو ہے یہ آپ کو ہول سیل ریٹ پر ملے گا۔ ایک یعنی کہ جو بوٹل ہے اس کے اندر ایک جو باکس ہے وہ مزید ان 12 پیسز کے اندر وہ آپ کو تقریباً 48 روپے میں کاسٹ کر رہا ہوتا ہے۔ ابھی یہ اسکرین پر جو ہے وہ آپ کو ڈالر کمپنی کی جو ہے وہ انک فاؤنٹین پین جو ہے یہ نظر آ رہی ہے، اور یہ 30 ml کی پیکنگ ہے، اور یہ آپ کو 395 روپے کا یہ باکس جو ہے وہ ہول سیل ریٹ پر کاسٹ کرتا ہے۔ تقریباً یہ 33 روپے میں ایک باکس جو ہے وہ اس کے اندر جو مزید 12 باکس میں جو ہوتے ہیں وہ ایک باکس جو ہے وہ آپ کو 33 روپے کا کاسٹ کرے گا، اور پورا ڈبہ جو ہے وہ آپ کو 395 روپے میں کاسٹ کر رہہا ہوتا ہے۔ تو یہ تھی جو ہے وہ آج کی ہماری ویڈیو جو ہے وہ ڈالرز کی آئٹمس کے اوپر تمام معلومات جو ہے ہم نے آج کی ویڈیو میں آپ کو دی، اور امید کرتے ہیں کہ آج کی ویڈیو جو ہے وہ آپ کو پسند آئی ہوگی۔ انشاءاللہ بہت جلد دوبارہ آپ کی خدمت میں ایک نئی ویڈیو کے ساتھ دوبارہ حاضر ہوں گے، تب تک آپ ہمیں اجازت دیجیے گا جی، اللہ حافظ۔